السلام علیکم دوستو، ابتدا ہے رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے جو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ امید ہے کہ آپ سب بالکل خیر خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جو دوست میری ویڈیو دیکھتے ہیں میں آپ سب کا بے حد مشکور ہوں۔ پاکستان سے، دوسرے ملکوں سے جو بھی میری ویڈیو دیکھتے ہیں سب بھائیوں کا بہت شکریہ۔ دوستوں، جو دوست میرے یوٹیوب چینل ٹریکٹر زون 485 پہ نیو ہیں، پلیز میرے چینل کو لائک کرو، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرو، سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ دوستوں، آج ہم آپ کو دکھائیں گے فیئٹ 480 ٹریکٹر کے سٹڈ کھینچے گئے جو سروس پلیٹ کے ہوتے ہیں، وہ دوبارہ موس مروا کے سٹارٹ لگوائے۔ مکمل ویڈیو آپ کو دکھائیں گے، ویڈیو کے لاسٹ تک میرے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہوگی۔
¿Qué sí, sabes? La pasada de la mola. Mira cómo le había. Okay,